अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप उर्दू के पेपर में नज़म और गज़ल के अशार की तशरीह किस तरह से कर सकते हैं। तो मैं आपके साथ सबसे इजी मेथड शेयर करूंगी जो कि मैंने खुद भी यूज़ किया हुआ है, और मैं आपको कुछ टिप्स भी दूंगी जिससे आप फुल मार्क्स गेन कर सकते हैं अशार की तशरीह में। सबसे पहले तो आपने साइड पर मार्जिन लाइन्स लगा लेनी है। मैं लगी हुई थी, इस वजह से मैंने नहीं लगाई। उसके बाद मैं यहाँ पर उर्दू की हेडिंग दे रही हूँ। याद रखिएगा, मैं उर्दू की हेडिंग सिर्फ इसलिए दे रही हूँ ताकि अगर आप नॉर्मल टेस्ट दे रहे हैं, डेली बेसिस पर होने वाले टेस्ट दे रहे हैं और आप उनमें इस प्रेजेंटेशन के साथ लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने उर्दू की हेडिंग देने के बाद अशार की तशरीह की हेडिंग दी है, वो भी मैंने 605 कट मार्कर से ही दी है। और आप लोग देख सकते हैं कि अशार की तशरीह की हेडिंग देने के दो तरीके हैं। एक तरीका मैंने यहाँ पर नज़म के अशार की तशरीह करते वक्त लिखा है, और दूसरा तरीका जब मैं गज़ल के अशार की तशरीह कर रही हूँ तब मैंने इस्तेमाल किया है। तो आपको दोनों में से जौन से अशार की तशरीह की हेडिंग जौन सा तरीका अच्छा लगता है लिखने का, आप वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने नज़म के अशार की हेडिंग दे दी है। याद रखिएगा, आपने अशार की तशरीह की हेडिंग सिर्फ एक मरतबा ही देनी है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने मेंशन कर देना है कि हिस्सा नज़म कर रहे हैं या हिस्सा गज़ल कर रहे हैं। आपने अशार की तशरीह बार बार नहीं अशार की तशरीह की हेडिंग बार बार नहीं देनी, ठीक है। और आप लोगों ने इस तरह भी नहीं करना कि आप लोग सबसे पहले उर्दू में अशार की तशरीह करें। आप लोगों ने पहले वो चीज़ें करनी है जो कम लेंथी हैं और जिनके मार्क्स आपको इजीली मिल जाते हैं। आपने याद रखिएगा कि अशार की तशरीह सेकंड लास्ट पर या लास्ट नंबर पर पेपर में करनी है। कुछ बच्चे क्वेश्चन नंबर भी लिखते हैं, तो आप क्वेश्चन नंबर भी लिख सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन नंबर आपको फिर वही लिखना होगा जो आपके पेपर में लिखा होगा क्वेश्चन नंबर, ठीक है। आप लोग अपने से कोई क्वेश्चन नंबर नहीं लिख सकते, इस बात को मद्देनज़र रखिएगा। और आप लोगों ने नज़म और गज़ल के अशार दोनों की तशरीह इकट्ठे ही करनी है। यानी कि आप लोगों ने इस तरह नहीं करना कि एक दफ़ा अशार की तशरीह की हेडिंग देकर नज़म के अशार लिख लिए, फिर कुछ और क्वेश्चंस करने के बाद आपने दोबारा अशार की तशरीह देकर गज़ल के अशार किए। इस तरह आपने नहीं करना। आपने एक ही मरतबा अशार की तशरीह की हेडिंग देनी है और फिर नज़म के अशार या गज़ल के अशार मेंशन करके आपने उनकी तशरीह कर देनी है, ठीक है। इस तरह मैंने यहाँ पर शेर लिखा है, और उसके बाद मैं नज़म का उन्वान और शायर के नाम की हेडिंग दे रही हूँ। ये मैंने 604 कट मार्कर से दी हैं। आप चाहें तो आप ब्लैक कट मार्कर भी यूज़ कर सकते हैं। आपने बहुत सी ऐसी प्रेजेंटेशंस देखी होंगी जिनमें ब्लैक और ब्लू और सादा मार्कर, पॉइंट, जेल पेन सबको मिक्स कर कर यूज़ किया जा रहा है। वो प्रेजेंटेशन बहुत ही खूबसूरत लगती है, इससे हज़ार गुना वो खूबसूरत लगती हैं, लेकिन वो जब आप पेपर उस तरीके से सॉल्व करते हैं तो आपको बहुत टाइम लगता है, आपका पेपर कंप्लीट नहीं हो पाता। उर्दू में वैसे ही बहुत से बच्चों की शिकायत होती है कि उर्दू का पेपर वक्त पर कंप्लीट नहीं होता है। तो अगर आप उन प्रेजेंटेशंस को फॉलो करते हैं तो आपके पेपर रह सकता है। ये अगर आप ये आपकी स्पीड पर डिपेंड करता है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, आपकी स्पीड अच्छी है, आपको लगता है कि आप इतना बार बार मार्कर चेंज करने के बाद भी आप लोग टाइम पर अपना पेपर सॉल्व कर सकते हैं, तो आप लोग उस तरीके से भी कर लीजिए। यहाँ पर मैंने बिल्कुल बेसिक सी प्रेजेंटेशन बताई है। जिनकी स्पीड बिल्कुल नॉर्मल है वो भी कर सकते हैं, और जिनकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है वो भी ये फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो तशरीह आपने किस तरह से करनी है नज़म के अशार की। सबसे पहले तो आपने नज़म और गज़ल दोनों की तशरीह करते वक्त आपने अल्फाज मायनी नहीं लिखने, ये बात याद रखिएगा। अल्फाज मायनी आप लोगों ने नहीं लिखने हैं। आप लोग मफ़हूम चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन अगर चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अगर आपने मफ़हूम लिखना भी है तो आपने 2 से 2.5 लाइनों के दरमियान मफ़हूम लिखना है, इससे ज़्यादा आपने मफ़हूम नहीं लिखना। मफ़हूम और अल्फाज मायनी क्यों नहीं लिखने हैं आपने, क्योंकि इन दोनों के मार्क्स नहीं होते। ये सिर्फ इसीलिए लिखे जाते हैं ताकि एग्ज़ामिनर पर बहुत अच्छा इंप्रेशन डाल सके हम। तो अगर आप लोग अपनी स्पीड पर आपकी ये डिपेंड करता है कि आप लोग लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते। अगर आप लोगों की स्पीड नॉर्मल है, आप लोगों को लगता है कि आपका पेपर रह जाएगा अगर आपने ऐसा किया तो आप रहने दें, अदरवाइज़ अगर आप लोगों को लगता है कि आप कर सकते हैं तो आप कर लीजिए।
تشریح کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ سب سے پہلے نظم کی تشریح کی بات کرتے ہیں۔ نظم کی تشریح اگر آپ میٹرک لیول کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے ایک سنگل پیج پر ہونی چاہیے، اور یعنی کہ ایک سنگل پیج کے دونوں سائڈس پر ہونی چاہیے، اور اگر آپ انٹرمیڈیٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے ڈبل پیج پر ایک ڈبل شیٹ پر ہونی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے پیراگراف کی فارم میں تشریح کرنی ہے۔ ہر 5 سے 6 سطور کا، ہر 5 سے 6 لائنز کا ایک پیراگراف بنا دینا ہے، کیونکہ اس سے کام بہت ہی صاف ستھرا لگتا ہے اور ایگزامینر کو پڑھنے میں بھی آسانی ہوتی ہے۔ اور آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ جب ایک پیراگراف ختم کریں گے تو اس کے بعد آپ کوئی حدیث، کوئی آیت قرآنی یا کوئی شعر ضرور ایڈ کریں، اس کے بعد آپ نیکسٹ پیراگراف سٹارٹ کریں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے اس طرح کوشش کرنی ہے۔ اور جو حدیث، جو آیت قرآنی یا جو شعر وغیرہ آپ لوگ ایڈ کریں گے، آپ نے انہیں مارکر سے لکھنا ہے تاکہ وہ پرومیننٹ لگیں اور آپ کی پریزنٹیشن اچھی بھی لگے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے اس بات کو بھی یاد رکھنا ہے کہ آپ نے جب تشریح آپ ختم کر لیں تب آپ نے کوئی شعر یا آیت قرآنی وغیرہ نہیں لکھنی، آپ لوگوں نے تشریح کے درمیان میں لکھنی ہے، یعنی کہ تشریح کے لاسٹ میں نہیں لکھنی ہے۔ آپ لوگوں نے اس بات کو بھی مد نظر رکھنا ہے، اور یاد رکھیے گا کہ آپ نے شعر، احادیث اور آیت قرآنی سے وہی ایڈ کرنی ہے جو تشریح سے ریلیٹڈ ہے۔ آپ لوگوں نے کوئی اس طرح کا شعر ایڈ نہیں کرنا جو کہ تشریح سے ریلیٹڈ، تشریح سے متعلقہ نہیں ہے۔ بہت سے بچوں کے اس وجہ سے بھی مارکس کٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے وہ لکھنے ہیں جو کہ تشریح سے متعلقہ ہے۔ اگر آپ میٹرک لیول کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ 1 سے 2 شعر ایڈ کریں، لیکن اگر آپ انٹرمیڈیٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 3 شعر ایڈ کریں۔ اگر آپ 3 اشعار ایڈ نہیں کر سکتے تو آپ نے 2 تو لازمی ایڈ کرنے ہیں۔ اس کے بعد اب بات کرتے ہیں غزل کے شعر کی، غزل کی تشریح کی۔ تو غزل کی تشریح بھی بالکل سیم ہے، آپ نے الفاظ معنی نہیں لکھتے، آپ چاہے تو آپ مفہوم لکھ سکتے ہیں، مگر وہ بھی 2 سے 2.5 لائنوں کے درمیان ہونا چاہیے۔ غزل کی تشریح آپ لوگ اگر میٹرک یا میٹرک لیول کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کی 1.5 پیج پر ہونی چاہیے، اور اگر آپ انٹرمیڈیٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ لوگوں کی آپ لوگوں کی 2 پیجز پر ہونی چاہیے، یعنی کہ ایک سنگل شیٹ اور ایک سنگل شیٹ کی ایک سائڈ، ٹھیک ہے؟ اور غزل کی تشریح میں بھی آپ لوگوں نے، آپ چاہے انٹرمیڈیٹ کے یا میٹرک لیول کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ 2 اشعار تو مسٹ ایڈ کریں غزل کی تشریح میں۔ اور غزل کی تشریح میں آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ آپ پیراگراف کی فارم میں لکھیں، لیکن ہر چونکہ غزل کے جو ہوتے ہیں مصرے، غزل کے مصرے آپس دونوں ایک دوسرے سے جدا معنی دیتے ہیں، تو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ہر ایک مصرے سے متعلق ایک شعر لکھیں۔ تو جب آپ ایک پیراگراف ختم کریں، یعنی کہ پہلے مصرے کی تشریح کمپلیٹ کریں، تو پھر آپ لوگ ایک شعر ایڈ کریں، اور پھر جب دوسرے مصرے کی تشریح ختم کریں تو پھر ایک شعر ایڈ کریں۔ یہ کچھ ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں جو آپ لوگوں نے فالو کرنی ہے، تو آپ کے انشاءاللہ مارکس بہت اچھے آئیں گے۔ اور اس کے بعد جب آپ لوگ پیپر ختم کر لیں گے، یعنی کہ جب آپ لوگ نظم یا غزل کے اشعار کمپلیٹ کر لیں گے، یعنی کہ نظم کے تمام اشعار کمپلیٹ کر لیں گے یا غزل کے تمام اشعار کمپلیٹ کر لیں گے، تب آپ ایک اینڈنگ لائن لگائیں گے۔ آپ ہر شعر کی تشریح کے بعد اینڈنگ لائن نہیں لگائیں گے۔ بہت سے بچے یہ کام بھی کرتے ہیں، وہ ہر ایک کویسچن کے بعد، ہر ایک سوال کے بعد اینڈنگ لائن لگاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے یہی کرنا ہے، اس سے بہت ہی عجیب سا پیپر لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے اس بات کو دھیان رکھنا ہے، اور پھر جب آپ نے اینڈنگ لائن لگا دینی ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے تمام ہیڈنگز کو بھی انڈر لائن کر دینا ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، اس کے لیے آپ نے 10 سے 15 منٹ پیپر کے اینڈ پر بچانے ہیں، اور ہیڈنگز آپ نے تمام تب انڈر لائن کرنی ہے، آپ نے ساتھ ساتھ انڈر لائن نہیں کرنی ہے۔ اس بات کو آپ لوگ یاد رکھیے گا۔ اب یہاں پر اشعار کی تشریح، یعنی کہ جو آپ کی کویسچن کی ہیڈنگ ہوگی آپ نے اسے ڈبل انڈر لائن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ جو آپ لوگوں کی کویسچن کی ہیڈنگ ہوگی اسے ڈبل انڈر لائن کرنا ہے، اور جو آپ لوگوں کا کویسچن ہوگا آپ چاہے تو اسے انڈر لائن کر سکتے ہیں یا چاہے تو اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو سب ہیڈنگز ہوں گی آپ نے انہیں بھی انڈر لائن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ زائد انڈر لائن، زائد ہیڈنگ سے گریز کریں۔ جو ہیڈنگ ضروری ہیں صرف وہ ہیڈنگ سے، کیونکہ اردو کے پیپر میں آپ نے شیٹس بھی بچانی ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے اپنا ٹائم بھی بچانا ہوتا ہے۔ اردو کے پیپر میں بہت سے بچوں کی یہ شکایت
شکایت ہوتی ہے کہ ان کے پیپر رہتا تھا مگر شیٹس پھر ختم ہو گئی تھیں اور آپ کو ایکسٹرا شیٹ بھی نہیں ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئے تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔